वज़ीर आज़म पाकिस्तान, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी, मुलाकात की, अभी तक मुझे टाइम नहीं मिल सका, इसलिए मुझे आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी है। प्राइम मिनिस्टर के साथ मेरे फासले कभी भी नहीं पैदा हो सकते। मेरा और उनका दिल बहुत करीब है। हम जो भी एक्शन लेते हैं वो फौरी तौर पर कोर्ट्स में चैलेंज हो जाता है। यहाँ तक कि अब शो कॉज नोटिस भी, उस पर भी कोर्ट्स ने स्टे ऑर्डर देना शुरू कर दिए हैं। ऑपरेशन रद्दुल फसाद उस वक्त तक अपनी सही रूह के मुताबिक अपने ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं कर सकते जब तक पाकिस्तानी मीडिया के कुछ एलिमेंट्स नेशनल एक्शन प्लान पर, ऑपरेशन रद्दुल फसाद के ऑब्जेक्टिव्स पर अमल नहीं करते। अगर पैमरा का इख्तियार सबने अपने पास रखना है तो पैमरा को फिर बंद कर दिया जाए। अब कुछ लोग पैमरा के एम्प्लॉइज को थ्रेट कर रहे हैं। अच्छा नहीं किया, चैनल बंद करा के आपको बताया था कि चैनल बंद नहीं कराना, ठीक उसके न्यायिक कोर्ट से ऑर्डर में आगे वो जिस स्पीड पे आपने बंद कराया था ना, उससे ज्यादा स्पीड पे आपने खुलवाना है। नौकरी आपकी करनी है, ठीक है, आप किसी के जाती गुलाम नहीं है। और मैं कंफर्म करूंगा कि कॉल में नहीं आती तो फिर आपको बड़े मेहरबानी गिना नहीं करना कि मेरी टांगें टूट गई है, मेरा मुंह फट गया कहीं से। कोई गाड़ी टक्कर से मार के उसका जिम्मेदार मैं नहीं दूंगा। समझ आ गई आपको बात? मैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से, मैं पाकिस्तान की चीफ जस्टिस से और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जास्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। ये अफसार आलम साहब थे, इन्होंने आज एक हंगामी तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद दो तीन बातें, इनका मौक़िफ़ बिल्कुल ठीक था। नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से जो बोल रहे थे वो बिल्कुल ठीक है, इस पे भी कम्प्लीटली एग्री। एक निजी चैनल ने अभी हाल ही में जो दहशतगर्द का इंटरव्यू करके अपने मौक़िफ़ ऑन एयर करने की कोशिश की, हमने उसकी सख्त मुखालफत की और हम वी स्टैंड बाय इट। सो ऑब्वियसली जिस इदारे ने वो करने की कोशिश की थी उनको भी बैकफुट पे जाना पड़ा एंड पैमरा स्टॉप्ड इट। गुड पॉइंट। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि ये कॉन्वर्सेशन जो उन्होंने सुनाई है, इसका क्या मतलब है? कौन है ये शख्स, किसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं? जान की उनको लोग कह रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, व्हाई? द बिग क्वेश्चन इज कि क्यों? बहुत सारे सहाफियों ने उनसे सवाल भी किया, बहुत सारे सवालों के उन्होंने जवाब दिए और बहुत सारे सवाल वो गोल भी कर गए। चेयरमैन पैमरा का ये कहना बिल्कुल ठीक है कि फहाशी के हवाले से जो वो चीजें बंद कराते हैं या दीगर जो चीजें वो बंद कराते हैं, लोग कोर्ट्स का सहारा ले लेते हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर लोग कोर्ट्स का सहारा ना ले तो क्या करें? एक चैनल की तरफ अलबत्ता बार बार वो इशारा कर रहे थे, जाहिर सी बात है वो चैनल क्या है, क्या कर रहा है, उसके क्या मसले हैं, क्या मसाइल हैं, ये मेरे ख्याल से अब बहुत पुरानी कहानी हो चुकी है और पूरी दुनिया को पता चल गया है कि दो तीन चैनल्स आपस में बिला वजह लड़ रहे हैं। लड़ने की क्या वजह है ये आज तक किसी को नहीं पता चला, लेकिन इस मखसूस चैनल के ऊपर बड़े बेशुमार इल्जामात हैं और अफसार आलम साहब जो बात करना चाह रहे थे वो ये कहना चाह रहे थे, दिस इज व्हाट आई रियलाइज, कि वो ये कहना चाह रहे थे कि कुछ को, क्योंकि उनसे सवाल किया गया ना कि भाई ये कौन है ये आदमी, आपने कहा जी इस शख्स ने आवाज बदल के थ्रेट की, तो एक सहाफी ने कहा जी आपको कैसे पता कि आवाज बदल के थ्रेट की, क्या आप जानते हैं ये कौन है? ऑब्वियसली इट वाज अ प्राइवेट नंबर, नो अननोन नंबर, तो कॉल कहीं से भी आ सकती थी। इस पर हम जरूर तज्जिया भी लेंगे कि ये आज जो इसकी टाइमिंग थी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो क्या बताना चाह रहे थे, वो किस चीज की अश्योरिटी। एक चेयरमैन पैमरा और पैमरा के लोगों की जान महफूज नहीं है। दिस इज अ प्राइम मिनिस्टर्स अपॉइंटी। वही वजीर आजम के बारे में उन्होंने कहा कि हमारे दिल जुड़े हुए हैं, बहुत करीब है, तो फिर क्या वजह है कि उनको चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, सुप्रीम कोर्ट और दीगर इदारों को ललकारना पड़ा, उनको कहना पड़ा जी खुदारा इसका नोटिस लें? किसका नोटिस लें और कौन इसका नोटिस लेगा? बहरहाल आई थिंक ही वाज पॉइंटिंग टुवर्ड्स अ सर्टेन पर्टिकुलर इंटेलिजेंस एजेंसी और अ पर्सन विद इन द एजेंसी। इस पर हम बात कर लेंगे आगे चल के। शाहीन सबाई साहब बल्कि हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है, सीनियर एनालिस्ट है, सो लेट्स आस्क हिम व्हाट्स हिज पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस। उसके बाद हम अपनी बड़ी खबर की तरफ आते हैं। शाहीन सबाई साहब अस्सलाम वालेकुम। जी जैस्मिन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत? आई रेड योर ट्वीट आल्सो एंड रियली आई एम कंफ्यूज्ड, व्हाट वाज द पॉइंट ऑफ दिस प्रेस कॉन्फ्रेंस? क्या कहना चाह रहे थे अफसार आलम साहब? देखिए, अफसार आलम साहब ने ये कहा कि जी हमें एक टेलीफोन आया और हमने वो रिकॉर्ड कर लिया और धमकियां दी गई हमको, और अब हमारे ऊपर टू मच एंड हम उसके खिलाफ FIR नहीं कर सकते। मतलब इन शॉर्ट उन्होंने ये कहा कि हम जिसने टेलीफोन किया वी नो इट कि कौन है वो, हम उसका नाम भी नहीं ले सकते और हम उसके खिलाफ FIR भी नहीं कर सकते, मगर हम कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर, चीफ जस्टिस और चीफ ऑफ द आर्मी चीफ जो है वो इंक्वायरी करें। ये उनका बेसिक वो था और मैं इसलिए कहता हूँ कि उन्हें पता था कि जो उन्होंने जो टेप चलाई है उसमें वो सारी चीजें मौजूद है। वो बंदा अपने आप को आइडेंटिफाई कर रहा है
वो कह रहा है कि जी मैं फलाना बोल रहा हूँ। कौन? और मैं आप फलाना कौन? उसने अपना नाम इन्होंने ब्लीप कर दिया उसको ना। अच्छा ठीक है, इन्होंने कैमरा ने ब्लीप कर दिया नाम, ठीक, और उसका डेजिग्नेशन। ओके, और साथ ही उन्होंने ये कहा कि मैंने आपसे कल भी बात की थी और आपको कल भी बताया था। इसका मतलब है कि दे हैव बीन इन टच बिफोर। यस, बिकॉज व्हाई वाज अफसार आलम सेइंग कि जी ये वो आवाज बदल के बात कर रहे थे? आई मीन उनको कैसे पता चला कि वो कौन है? देखिए उनको बिल्कुल पता है कि कौन बंदा है, कहाँ से बोल रहा है। दे वर डिस्गाइजिंग इट। अच्छा, जब उनसे ये पूछा गया कि जी आपने कोई केस रजिस्टर कराया है, FIR, उन्होंने कहा नहीं जी वो तो लोकल स्टेशन है वहां पे, तो वहीं पे केस कराना पड़ेगा। व्हाट डज दैट मीन? लोकल स्टेशन तो वो अपारा का है। तो अपारा के खिलाफ अपारा में FIR हो जानी चाहिए फिर। तो अब ये कि वो कहते हैं, मतलब उनका ये है कि मैं अपारा के खिलाफ तो अपारा स्टेशन में तो केस नहीं करा सकता, तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर। So what was he doing? What was he exactly trying to do? Publicly convey a message that he's taking a stand and he's trying to malign the agency के वो कर रहे हैं? What was he trying to do? He was trying to save himself कि जी ये हमें धमकी दे रहे हैं और हमारे पास अब कोई रास्ता नहीं है, प्लीज कोई आके हमें बचाओ, क्योंकि हम अब क्या कुछ नहीं कर सकते, हम ना इनके खिलाफ केस कर सकते हैं। और जो इन्होंने करना था वो तो कर लिया, जो चैनल को ब्लॉक किया था वो इन्होंने खुलवा लिया। अब अदालतों पे भी तो वो बहुत गर्जे बरसे हैं ना। बहुत एग्जैक्टली उन्होंने कहा जी हम 350 केस हम करते हैं, हर बंदा अदालत चल जा रहा है। भाई अदालत ना जाए तो कहाँ जाए? आपके पास आए। तो अदालतों पे भी वो बज रहे हैं कि हमें ये रोक देते हैं, काम नहीं करने देते, उधर से ये धमकियां मिल रही हैं, तो हम अब कुछ नहीं कर सकते। मतलब है कि हम बिल्कुल अब फारिग हो गए और अब कोई आके हमें बचाए, वरना हम बस प्राइम मिनिस्टर के हम साथ हैं, वो दिलो जिगर से हमारे दोस्त हैं और बस ठीक है। ओके तो चले ठीक है, ऑल डैगर्स ड्रॉन, पता हमें चल गया कि अब क्या हो रहा है। शाहीन साहब मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है, जो मैंने भी एक ट्वीट में एक छोटा सा आर्टिकल लिख के, आई जस्ट अराइव्ड फ्रॉम वॉशिंगटन, अभी एक दिन हुआ मुझे, जेट लैग भी नहीं उतरा। मैंने ये लिखा है कि जी दिस शोज दैट द ग्लव्स आर ऑफ, कि अब दोनों साइड ओपन हो गई हैं एंड दे आर नाउ थ्रेटनिंग ओपनली। उसमें वो अगर टेप आप गौर से सुने जो उन्होंने, अब यू कैन इवन प्ले इट, बिकॉज वो अफसार साहब ने तो वो सुना दिया सबको, तो वो तो पब्लिक हो गया ना। उसमें वो कह रहे हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर चले जाएंगे तो आप भी जाएंगे। मतलब उसने वो बिलीव भी थोड़ा सा कर दिया, उसको वो फिर भी समझ आती है। वो कह रहे हैं आप सरकारी मुलाजिम है भाई, शाह से ज्यादा शाह की वफादारी ना करें, आप सरकारी मुलाजिम है, इंसान के बच्चे बने, यही वो कहना चाह रहे थे। शाहीन सबाई साहब, ये डॉन लीक्स के मामले पे मामला इतना खराब हो गया, 2 बैठकें लग चुकी हैं, अब तक कोई मंजर आम पर नोटिफिकेशन नहीं आई। सिर्फ 2 से ज्यादा मेरा ख्याल है कई बैठकें हो चुकी हैं, प्राइवेट, उसके बाद 2 और मजीद, और प्राइवेट तो बेइंतहा। जी हाँ, तो अब ये कि इसका मतलब है कि थिंग्स आर वेरी मेसी और अभी तक कोई इजी सोल्यूशन नहीं है। अगर होता तो वो फौरन सब लोग एक्सेप्ट करके आगे बढ़ जाते, बट दिस इज नॉट getting along, you know, they're not getting along. So one point is, what is the exact contention right now? क्या मसला, क्या कहाँ अड़ा हुआ है मसला? देखिए ये तो एग्जैक्टली कहना मुश्किल है, लेकिन मतलब वही है कि जिन लोगों को ये स्केपगोट बना रहे थे वो दूसरी पार्टी को एक्सेप्टेबल नहीं है, सीधा मतलब है। वो जिनको बनाना चाहते हैं पहली पार्टी को वो एक्सेप्टेबल नहीं है, तो दैट्स द डेडलॉक एंड दैट्स वेयर थिंग्स आर। मीटिंग पे मीटिंग हो रही है, बातों में बातें हो रही हैं, लेकिन नतीजा नहीं निकल रहा है, इसलिए डोंट वांट टू बाय, दे डोंट वांट टू कंसीड, दैट्स इट। ओके, तो आज उन्होंने अपना एक और जो है वो यही हो रहा है ना, इन्होंने एक और फ्रंट खोल दिया और एक और अटैक कर दिया और मेंट ऑन एजेंसीज, लेकिन नाम नहीं लिया। नाम उनको अच्छी तरह पता है, उसमें कई जगह पे वो कह रहे हैं कि जी हम कौन है, और हम पहले भी बातें करते रहे, आपको ये भी कहा था वो भी कहा था, और वो टेप में खुद मौजूद है, अगर आप और से देखें। Yes, I heard it. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, अदरवाइज he would have not known। और वो ये कैसे कहते हैं कि जी आदमी आवाज बदल बदल के कर रहा है, बट ऑब्वियसली लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। यहाँ से नाज़रीन बात करेंगे, 3 important guests will give us their point of view. What are the political parties thinking right after this break?
वेलकम बैक नाज़रीन। हमें ज्वाइन किया सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब ने, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के, सिद्दीकुल फारूक साहब चेयरमैन है एवेक्यू ट्रस्ट एंड प्रॉपर्टी बोर्ड, PML इनके एक सीनियर मेंबर है, और अली मोहम्मद खान साहब कौमी असेंबली के रुकन है, तहरीक इंसाफ के सीनियर मेंबर है। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। सेनेटर साहब, ये जो कॉल में अभी शाहीन सबाई साहब ने कहा, वो नाम भी उन्होंने ब्लीप लगा दी, अपनी मर्जी से एडिट भी किया, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं। इतने ज्यादा पेमरा वाले बेचारे बेबस हो गए। यास्मीन, थैंक यू। सबसे पहले तो अफसार अहमद के लिए जो कि एक अफसार आलम जो कि एक जर्नलिस्ट भी रहे हैं, एंकर भी रहे हैं, तो मेरे ख्याल से जर्नलिस्ट और एंकर्स तो बड़े बोल्ड होते हैं। तो अगर वो जब तक एंकर और जर्नलिस्ट रहते हैं, अब वो चेयरमैन बने हैं पेमरा के, तो ही मस्ट भी ज्यादा बोल्ड होना चाहिए, क्योंकि उसके साथ एम्प्लॉइज सैकड़ों हैं। तो अगर कोई ऐसी बात है तो खुलकर बोलें। जहाँ तक अदालत, ये तो रेमेडी है सारी दुनिया में कि अदालतों में नहीं, खुल के बोला तो है उन्होंने। नहीं, मतलब वो कहते हैं ना कि अदालतों में जाते हैं और जो है, नहीं, एक्चुअल असल मसला उनका ये नहीं था। असल मसला उनका ये था कि वो खुल के ये कहना चाह रहे थे कि पेमरा को कोई दबाव डाल रहा है, कोई एक्सटर्नल फोर्स दबाव डाल रही है उनके एम्प्लॉइज पर, और उनको जान की धमकियां। देखे ना, वो फोन कॉल में कह रहा है कि भाई अगर आपका सर फट गया, टांगे टूट गई, या किसी ने कुट लगा दी, तो फिर हम पे ना इल्जाम। तो ऐसा कौन कर सकता है? फिर आप खुद सोचें। नहीं, जो भी कर सकता है। हमारे माशरे में जो जबर जिस तरह बहुत से सालों से चल रहा है, बहुत से दहाइयों से चल रहा है, तो इनटॉलरेंट माशरा हो गया है। नहीं, बट सर इन दिस स्पेसिफिक फोन कॉल वो तो डेफिनेटली हो गया है, लेकिन उसने अपना नाम बताया है, अपनी, उसने कहा आपसे पहले भी बात हो चुकी है। चले लेट्स से अभी मुझे एक कॉल आ रही है, मुझे क्या पता भाई मुझे कौन कर रहा है, मैं सारा अपना इक्विपमेंट लेके तैयार बैठ जाऊं कि मैंने रिकॉर्ड करनी है कॉल। नहीं, वो रिकॉर्ड भी अगर उसने की है, उनके पास कोई सिस्टम होगा, क्योंकि पेमरा में इस तरह की धमकियां आती रहती हैं, कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी मुख्तलिफ चीज़ों पर है। मसला ये है कि अगर वो आई है तो उनको चाहिए कि भाई रजिस्टर करे FIR, नंबर 1 बात। नंबर 2 बात, पेमरा को चाहिए, देखें सारी दुनिया में वेस्टर्न कंट्रीज में जाए या हमारे नेबरिंग कंट्रीज में जाए, सैकड़ों चैनल्स हैं, हंड्रेड्स के तादाद में। भाई 100 तादाद में बहुत से ऐसे हैं जो नफरतें फैलाते हैं, बहुत से ऐसे हैं जो उल्टी सीधी बातें करते हैं। बिल्कुल। मगर वो पाप चल रहा होता है। अब आपकी मर्जी है कि ये देखें या वो देखें या ये देखें। तो कहने का मतलब है कि उनको चाहिए कि सब चैनल्स को फ्री हैंड दें पाकिस्तान में। जो खामखा किसी एक चैनल पर बंदिश का सिलसिला बहुत गलत है, नहीं होना चाहिए। बाकी अदालतें हैं, अदालतें फैसला करें कि भाई कोई सही है या गलत है। जहाँ तक ताल्लुक है कि जो धमकी उनको मिली है उसके मजम्मत करते हैं। अगर उनको है तो केस रजिस्टर कराए। एक तो सिविक नॉर्म यही है। जी ठीक सर, बात करते हैं इस पे। अली, आप कोई मौक़िफ़ देना चाहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं जो अफसार साहब ने बात की है कि उनको थ्रेट्स और उनके जो सबऑर्डिनेट्स हैं उनको थ्रेट्स आई हैं, मैं तो उसको कंडेम करता हूँ। जो जिसने भी किया है थ्रेट्स जो भी देता है, क्योंकि कानून की खिलाफ वर्जी अगर होगी, आप ये सोचें कि ये आदमी अगर इतनी इंपॉर्टेंट पोस्ट पे है और वो इतना मजबूर हुआ है, तो आम आदमी की क्या हालत होगी। ये इस वक्त पाकिस्तान में इदारों की ये सूरत हाल है, पाकिस्तान में इंसाफ की ये सूरत हाल है कि उनकी बात सारी फरियाद ही फरियाद है। मतलब ये है कि उनको एक तरह से उन्होंने अपनी ही हुकूमत को चार्जशीट भी कर दी है। इतना बड़ा ब्रेक डाउन है कि इतने बड़े इदारे का हेड जो है, जो बड़ा क्लोज है मियाँ साहब के, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन 2013 में विनिंग स्पीच में खड़े थे साथ इनके जी, और उनका राब्ता नहीं है और उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। एक तो ये प्रोटोकॉल की भी खिलाफ वर्जी है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए वज़ीर आज़म को पैगाम दे रहे हैं, आर्मी चीफ को पैगाम दे रहे हैं। आपके पास एक ऑफिस है जिसमें माशाल्लाह दुनिया जहान के सबऑर्डिनेट्स होंगे, दे कैन राइट यू वेरी वेरी गुड लेटर जो कि आप भेज सकते हैं। PM हाउस भी आप आई डोंट नो कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को इस तरह एड्रेस किया जा सकता है, या चीफ जस्टिस को तो बहरहाल किया जा सकता है क्योंकि इंसाफ के लिए। तो एक तो ये है कि ये मुझे बड़ा ही अजीब सा लगा कि आप इतने इंपॉर्टेंट पोस्ट पे वजीर आजम साहब को जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इतला दे रहे हैं। हर काम का एक चैनल होता है, प्रॉपर एक प्रोसीजर होता है। दूसरे उसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिसने भी थ्रेट किया है, अब उसने अपनी आइडेंटिटी तो शो नहीं की होगी। प्रॉपर उसका प्रोसीजर ये है कि यू हैव टू गो टू अ पर्टिकुलर, जो भी थाना वहां आता है, एक प्रोसीजर के थ्रू जाएं और उसके साथ साथ जो शख्सियत इसमें मिसिंग है वो है कि वेयर इज चौधरी निसार। आपकी गवर्नमेंट कहते हैं पर आदमी कह रहा है मुझे थ्रेट हो रहा है, आप वेयर आर यू। अच्छा, इसमें तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है जैस्मीन जी, जो मुझे एज अ लॉयर
مجھے بڑا پنچ ہوا اور مجھے اس کا دکھ ہوا وہ یہ ہے کہ آپ امپورٹنٹ ایک ادارے کے ہیڈ ہیں لیکن وہ ایک حکومت کا ذیلی ادارہ ہے حکومت کا نا جی بالکل ٹھیک ہے پرائم منسٹر بھی پاکستان کا آج میاں نواز شریف صاحب ہیں کل اللہ کرے میری پارٹی کا چیئرمین ہو پرسوں جو ہے وہ تھے گیلانی صاحب تھے پی ایم کو بھی اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی چھوٹی سی عدالت کو بھی چہ جائے کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹوں کو چھوٹی سی عدالت کو بھی کہے کہ میرے کیسز جلدی سنو اور جلدی جلدی فیصلے کرو اور یہ کیا تم نے مذاق بنا رکھا ہے یہ جو تم سٹے پہ سٹے دے رہے ہو یہی بیسیکلی بیلنس ستور یہی میسج ہے نا بالکل فار می دس از اے کنٹمپٹ آف کورٹ ہاؤ کین یو ڈائریکٹ سپریم کورٹ آف اے کنٹری اینڈ ہائی کورٹ دیکھیں سٹے اس کے خلاف کس نے دیا ہے سٹے اس کے خلاف ممند ایجنسی میں کوئی جرگے نے تو نہیں دیا نا سٹے اس کے خلاف ہائی کورٹ سندھ نے دیا ہے ہاؤ کین یو ٹاک اباؤٹ ہائی کورٹس ججمنٹ اور اٹس انٹرم آرڈر انٹرم آرڈر کے اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں نا یہ بات بڑی عجیب ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں عدالتوں کے سامنے جھوٹ بول کر سٹے آرڈر کے پیچھے چھپا جا رہا ہے یہ مطلب ہے آئی ڈونٹ نو ہاؤ ابصار عالم نوز دیٹ کون سا کیس کیونکہ کہہ رہے ہیں میں نے 400 کیس دیکھیں جی اور ایک اور چیز بھی آخری بات آپ صدیق صاحب کے پاس بھی جائیں گی ایک اور چیز بھی میں سمجھتا ہوں ابصار صاحب نے ایک غلطی بڑی ان لوگوں نے یہ بھی کی ہے دیکھیں آپ کے پاس وہ جو چینل بول کی بات ہو رہی ہے نا اس کے خلاف اگر کچھ ہے تو اس کو پراپر پھر بند کرا دیں اگر وہ پاکستان کے خلاف ہے اگر نہیں ہے تو پریس فریڈم ڈے پہ why are you doing this? Why are you shooting on No, he wasn't shooting on his own foot. He made it very clear because he said we are only the messengers. ہم صرف پوسٹ آفس کا کام کر رہے ہیں دیکھیں the fact of the matter is انٹیریئر منسٹری اس کا مطلب ہے کہ اوپر سے حکم آیا تھا میاں صاحب سے نہیں انٹیریئر منسٹری سے آرڈر آیا تھا اگر کسی کی سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ہے تو واقعی اس کو بند کر دینا چاہیے بھائی اگر انٹیریئر منسٹری پاکستان کی No Ali I will not stand by this لیکن ورکنگ جرنلسٹ کو اور freedom of expression does not come at the cost نہیں ہے freedom of press does not come at the cost of the state so the fact of the matter is کہ اگر میں اپنی انٹیریئر منسٹری کو ٹرسٹ کرتی ہوں اگر میرے وزیر داخلہ پاکستان کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان میں اگر 3 لوگ ہیں اور تینوں کو سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ہے تو neither APARA nor anybody else has the authority to override my interior minister ہاں البتہ میں انٹیریئر منسٹر سے ریکویسٹ کروں گی صاحب اتنے اچھے لگ رہے ہیں مجھے یہ بتائیں اچھے اور برے کی کیا بات ہے بھائی یہ بھی کہا تھا کوئی بھی منسٹر ہو سکتا ہے کہ 3 دن میں ڈان لیگ کا میں نکال کے دے دوں گا 4 دن کدھر ہے بالکل ٹھیک ہے تو وہ 3 دن نہیں نکال سکے معاملات چل رہے ہیں لیکن میری پوری بات سن لیں کدھر چل رہے ہیں انٹیریئر چمن پہ اٹیک ہو گیا چوئی صاحب غائب ہیں انٹیریئر منسٹر should tell the people of Pakistan clearly کہ جی یہ چارج شیٹ ہے اس وجہ سے ان تینوں لوگوں کی سیکیورٹی withdraw کر لی ہے they're a threat and the story would end صدیق الفاروق صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں سر کیا معاملات ہے کہ چیئرمین پیمرا کو پرائم منسٹر نہیں مل رہے انفارمیشن منسٹر نہیں مل رہے he has to do a live press conference بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ جیسمین یہ آپ نے جو ٹیپ سنائی تو میں سن نہیں سکا جی آج میری یہاں بہت اہم میٹنگ تھی 7 بجے اس سے فارغ ہوا خیر میں پہلے تو جو علی محمد صاحب نے بات کی میں مذمت کرتا ہوں بلا شبہ ٹھیک اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے دوسری بات اسٹے کلچر کی ہے میں تو 2.5 سال سے اس پہ بات کر رہا ہوں اور الحمدللہ کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے بھی 2 مہینے پہلے اسٹے کلچر ختم کرنے کی بات کی ایک بات جو آپ نے کہا چھپا کے جھوٹ بول کے میرے ادارے کا ایک ملازم اس کے خلاف ہائی کورٹ میں مقدمہ چل رہا تھا وہ چھپا کے نیچے سول جج سے اسٹے آرڈر لے آیا اور پھر جب میرا وکیل جا کے اس نے بتایا کہ تو یہ ہائی کورٹ میں چل رہا ہے تو پھر اس کا اسٹے خارج we can't talk about this یہ کورٹس کا پروگرام ہے آپ بات ہی نہیں کر سکتے اس پہ they have the right to stay جو میں بات کر رہا ہوں میں نے کچھ باتیں کی میں اس طرف آ رہا ہوں میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کو معلوم ہے ایک جرنلسٹ کو مارا گیا مجھے معلوم ہے ڈان کا ایک نوجوان جرنلسٹ گاڑی مار کے اس کی گاڑی توڑ دی گئی ایک کی ٹانگیں توڑ دی گئی وہ جو جس کی گاڑی توڑ گئی وہ آج لندن میں BBC میں کام کر رہا ہے چلا گیا پاکستان سے تو یہ معاملات ہو رہے ہیں اور میرا خیال ہے کہ ابصار عالم صاحب نے نام نہ لیتے ہوئے بھی جن تینوں لوگوں کو اس معاملے میں مداخلت کی جن سے اپیل کی ہے انہوں نے میسج دے دیا ہے اور میرا یہ خیال ہے یہی ان کا تحفظ ہے
یہی ان کا تحفظ ہے. یہ ضروری تھا کہ وہ یہ بات ریکارڈ پر رکھ دیتے کہ اگر کچھ مجھے ہوا تو پھر میں آپ کے نوٹس میں لا رہا ہوں. انہوں نے بالکل ٹھیک کیا ہے. اوکے ٹھیک ہے, انہوں نے ٹھیک کیا ہوگا. لیکن پھر سر اگر صحافیوں کے حوالے سے اتنے زیادہ شدید خدشات ہیں اس حکومت کو, تو حامد میر صاحب کی جو کمیشن رپورٹ جو آئی تھی, آئی تھنک دا پرائم منسٹر شوڈ ریلیز اٹ, تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے اور سارے معاملے ایک ہی دفعہ حل ہو جائیں. بٹ لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ویلکم بیک. سینیٹر صاحب, یہ ایک تو کمیشن کی رپورٹ جو میں نے حامد میر کی بات کی, ایک یہ, اور دوسرا میں آپ کو یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ڈان لیکس, یہ ہر روز مشاورت ہوتی ہے جی, 2 گھنٹے کا اجلاس جاری, فوج کے تحفظات بھی بتا دیے, ان کے تحفظ, کیا ہے یہ مذاق آخر؟ دیکھیں, یہ تو جو سٹنگ گورنمنٹ ہے, سٹنگ پرائم منسٹر ہے, اس کو چاہیے کہ یہ چیزیں جلد سے جلد ڈکلیئر کریں. جو بھی فیصلے ان کے ہوئے ہیں, انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. مجھے یاد ہے اچھی طرح یاسمین کہ ہمارا جوائنٹ پارلیمانی میٹنگ چل رہی تھی اسلام آباد میں, جس میں ہم سب ساتھ تھے, جس میں پی ٹی آئی بھی تھی, کیو بھی تھی, پیپلز پارٹی بھی. شیخ رشید نے ایک بات کی تھی, اس نے کہا کہ دونوں جو ہے, دونوں میں طے ہو گیا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. کن دونوں میں؟ مسلم لیگ نون اور دوسرے ادارے میں طے ہو گیا. کیا مطلب, میں سمجھی نہیں. کہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ کیا مطلب کہ کس کس کو قربان کرنا ہے. اوکے, ڈان لیکس کے حوالے سے. ہاں, ڈان لیک کے حوالے سے. ٹھیک ہے. اور اس نے سب ہم ایم این ایز سینیٹرز کے سامنے یہ بات کی تھی. پھر اس کو بھی 3 ہفتے ہو گئے. ٹھیک ہے. تو ابھی تک اگر ان میں چیزیں طے ہوئی ہیں تو سرفیس کریں کہ کیا ہے. تو آپ کو لگتا ہے نہیں طے ہوئی؟ آئی ڈونٹ نو, یہی لگتا ہے کہ ڈیلے ہو رہا ہے اور چاہیے جلد سے جلد. اچھا, 2 مواقف ہے. ایک یہ ہے کہ فوج اتنی ایکسٹریم پریشر میں تھی کہ یہ ٹویٹ انہوں نے صرف اس لیے کیا کہ غبار بیٹھے. دیکھیں, مسلم لیگ ہم سے ہماری بالکل مخالفت ہے. نمبر 1, وہ ہمیں اس سے مقابلہ کرنا ہے, مگر ایز اے پولیٹیکل ورکر پرائم منسٹر جو ہے وہ آل ان آل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیٹ دا پرائم منسٹر میں ڈیسائیڈ. اور کل ہم بھی پرائم منسٹر رہے ہیں. Why are you pressurizing him and People's Party to resign GIT? You think he will... دیکھیں 2-3 باتیں کو مکس نہیں کریں. If he's all in all, then let him be. ہمارا اصولی موقف ہے کہ we stand with the parliament, we stand with the democracy, اور جو بھی پرائم منسٹر ہے اس کے پاس اختیارات ہیں. باقی نواز شریف کو چاہیے, وہ جو پاناما لیک ہے that is some other matter, مگر جو بھی پرائم منسٹر ایک اصولی موقف یہ ہے کہ جو بھی پرائم منسٹر ہے, یا ہم ہو یا نواز شریف ہو یا عمران خان ہو, وہ پرائم منسٹر ہے, اس کے نیچے سب ادارے آتے ہیں. اصولی طور پر پارلیمنٹ از سپریم اینڈ سوورن. اور جو پرائم منسٹر پارلیمنٹ ڈیمانڈ کیوں نہیں کرتا فار دا ڈان لیکس؟ ڈان لیکس کے لیے ہم نے بہت سی ڈسکس کی ہے سینٹ میں, نیشنل اسمبلی میں. علی, کیا معاملات ہیں؟ یہی سننے میں آ رہا ہے جی اتنی ملاقاتیں ہو گئی, ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا, ابھی آ رہی ہے, کل آ رہی ہے, پرسوں آ رہی ہے, ترسوں آ رہی ہے. اب میرے سے کوئی اندر کی آپ نے خبر پوچھنی ہے تو میں تو عاجز سا بندہ ہوں, وہ تو صدیق صاحب کو بھی نہیں پتا ہوگی. لیکن یہ جو پارلیمنٹری ساورنٹی کی کہانیاں ہیں, یہ جو الف لیلہ کی داستانیں ہیں, پارلیمنٹ ساورن ہے, یہ ہے جی, وہ ہے جی, یہ پارلیمنٹ اگر واقعی ساورن ہے تو کون سا ایسا نیشنل ایشو ہے جس پہ ہمیں تو کبھی بولنے نہیں دیا جاتا, کبھی ان ایشوز پہ کبھی پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ نہیں ہوتی. اگر ڈیبیٹ کبھی کرا بھی دی جائے تو میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتا دوں, بس یہ 5-6 آگے سینئر بیٹھے ہوتے ہیں, وہی ہمیں جو لوگوں نے لاکھوں ووٹ, مجھے پیچھے جو لوگوں نے لاکھوں ووٹ ہمارے ممبرز کو دیے, کس مرض کی دوائیں تالا لگا دیں. اگر ہم سے آپ نے نہ ڈیبیٹ کرانی ہے, نہ ہم سے آپ نے کوئی پالیسی میکنگ کروانی ہے, آپ نے لا میکنگ بھی اگر کروانی ہے تو مہینوں میں 2 مہینوں میں آپ 5 دنوں کے لیے, 1 ہفتے کے لیے اجلاس بلا لیتے ہیں. سٹینڈنگ کمیٹیوں کا یہ حال ہے کہ آپ کے سیکٹری لیول کے لوگ اس میں آتے تک نہیں ہیں. دیکھیں, اس چیز کو رہنے دیں. میں دوسری بات ڈان لیکس پہ اپنے آپ کو محدود رکھنا چاہتا ہوں. اوکے, اصولی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ایم شوڈ بی دا باس, بٹ دا پرابلم از کہ آپ کا ملک ایسا ہے
کہ یہ سیکیورٹی اسٹیٹ بن گیا بدقسمتی سے. ہندوستان آپ کا نیبر ہے, افغانستان آپ کو آنکھیں دکھا رہا ہے, ادھر ہندوستان کو انہیں جگہ دی ہوئی ہے, ہم پہ وہ روز چڑھائی کرتا ہے, ہمارے بچوں کو آرمی پبلک اسکول میں مار دیتا ہے, GHQ پہ حملے کرتا ہے. ہمارے ابھی اور چھوڑیں, ہمارے جو پنجاب کے انٹیریئر منسٹر کو شہید کیا گیا تھا, یہ سارے تانے بانے افغانستان وایا افغانستان ٹو انڈیا کنیکٹ. اور ابھی جو افغان بارڈر فورسز بلا اشتعال گولہ باری کی اور ہمارے اب ان حالات میں ذرا ایک منٹ مجھے دے دینا, ٹائم دے دینا, ٹائم کم ہے, پھر باقی دوستوں نے بھی بات کرنی ہے. دیکھیں ان حالات میں جب آپ کی 7, 8, 9 لاکھ فوج ہے اور جس میں روزانہ کی بنیاد پہ اگر نہیں ہے تو ہفتے کی بنیاد پہ, تو ایک زمانہ ایسا تھا روزانہ تھا, لیکن چلو مہینے میں کم از کم 2 ہفتے بعد یہ واقعہ ضرور ہوتا ہے کہ کچھ فیملیز کے گھروں میں لاشیں آتی ہیں شہیدوں کی, زیادہ تر فوجوں کی, اس میں پولیس والے بھی ہیں. اب ایک طرف فوج جو ہے وہ دے رہی ہے خون, اب اس کے جو بھی اس کا ہیڈ بنتا ہے, آج یہ جو ہے باجوہ صاحب ہیں, پہلے راہیل صاحب تھے, اس پہ اپنی کنسٹیٹوئنسی کا بھی پریشر ہوتا ہے کہ یار ادھر ہم خون دے رہے ہیں, ادھر PM ہاؤس سے ہمارے خلاف ایک لیک ہوتی ہے. اب PM صاحب ظاہر ہے PM کیسے اپنی فوج کے خلاف کریں گے. سوال یہ ہے کہ PM صاحب کے انٹیریئر منسٹر کہتے ہیں 3 دن میں ریزلٹ دوں گا, 3 دن سے 7, 8 مہینے بن جاتے ہیں, پیچھے پریشر لازمن آنا ہے. میاں صاحب کا احساس نہیں ہے, میاں صاحب یہ فوج کس کی ہے, ہماری نہیں ہے, آپ کی نہیں ہے. دیکھیں پاکستان میں سول ملٹری امبیلنس کی بھی ایک کہانی ہے, لیکن یہ تو وہ چیز ہی نہیں ہے. دیکھیں یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے, جیسمین پلیز اپریشیٹ مائی پوائنٹ, پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ 58 میں, 77 میں اور 99 میں جو آپ کا ڈکٹیٹر تھا, فوجی سپہ سالار تھا, ہی واز اے یوزرپر. فار دا فرسٹ ٹائم واٹ از ہیپننگ از کہ آپ کو یہاں پہ بیچارہ آپ کا آرمی والے انڈر ڈاگز نظر آ رہے ہیں کہ یار PM ہاؤس سے لیک ہوتے. لیک کیا ہے عام لوگوں کو پتہ ہے, گیس کی لیک نہیں ہے بھائی, یہ لیک یہ دنیا کو میسج یہ دیا گیا ہماری PM ہاؤس سے پتہ نہیں کس بدبخت نے کہ ہماری سول گورنمنٹ تو دہشت گردوں کے خلاف ہے لیکن ہماری فوج ان کو پال رہی ہے. یہی بات ہے بھائی, یہی بات. اب یہ کتنا ڈیمیجنگ ہے, کتنا ڈیمیجنگ ہے. کیا PM کی رسپانسبلٹی نہیں ہے کہ ان کو گردن سے پکڑے جس نے کیا چاند کے گھر کو. فاروق صاحب یہ بار بار انٹیریئر منسٹر پر بات جا رہی ہے کہ انہوں نے کہا تھا, لیکن the fact of the matter is after all Prime Minister is in charge. دیکھیے ہر ادارہ جو ہے, ہر وزارت, اس کی ایک اپنی اہمیت بھی ہے, اس کی ذمہ داری بھی ہے. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انٹیریئر منسٹری کی جو ذمہ داری ہے وہ پوری کرے, اور چودھری نثار علی خان اس حوالے سے ایک فوجی بیک گراؤنڈ رکھنے والے سیاستدان ہیں, والد صاحب فوج میں, بھائی لیفٹیننٹ جنرل فوج میں, اور عزیز رشتہ دار, تو وہ جو ایک ٹپیکل فوجی بیک گراؤنڈ کے لوگ ہوتے ہیں وہ ہیں, وہ پاکستان کے مفادات کو بھی جانتے ہیں. لیکن میں ذرا علی محمد صاحب نے ایک بات کی ہے کہ سیکیورٹی اسٹیٹ ہے. جی بھائی سیکیورٹی اسٹیٹ کی مثال انہوں نے دی کہ افغانستان سے گولہ باری, ادھر انڈیا سے معاملات. یہ اگر صورتحال ہے تو اس بات کا مزید تقاضا کرتی ہے کہ فوج ہو یا کوئی اور ادارہ ہو یا پارلیمنٹیرینز ہوں, ان سب کو اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا ہے. فوج کے پیچھے اگر قوم نہ کھڑی ہو تو فوج وہ نتائج نہیں دے سکتی. حدود سے باہر کون نکلا ابھی تک؟ میں عرض کر رہا ہوں, تھوڑا سا مجھے دے, بہت سی باتیں علی محمد صاحب نے کی, مجھے تھوڑا سا. تو اگر جس وقت فوج کے پیچھے قوم نہیں بلکہ فوج کے یا آمروں کے ہاتھ میں معاملات تھے, اس ملک سے مشرقی پاکستان بھی گیا, سیاچن گلیشیر بھی گیا, کارگل کا جو حال ہوا دیکھا, اور پھر دہشت گردی کا اب تک حال ہو رہا ہے, تو ضروری ہے کہ فوج اپنی ذمہ داریاں بارڈر پر بھی اور وہ محاذ جہاں اس نے ذمہ داری ادا کرنی ہے وہ ادا کرے, اور پوری قوم, پارلیمنٹ, منتخب حکومت اس کی پشت پر کھڑی ہو اور ان کے درمیان معاملات درست ہو. جو اپنی حد سے نکلے گا پھر کام خراب ہوگا. اس لیے اصل پیغام یہ ہے سیکیورٹی اسٹیٹ کے حوالے سے کہ فوج اپنی حدود میں, پولیس اپنی حدود میں, پارلیمنٹ فاروق صاحب یہ ٹھیک بات ہے, تو سر پھر اگر فوج یہ کہہ رہی ہے کہ پھر پرائم منسٹر بھی تو اس پہ فیصلہ کرے نا, باہر حدود سے باہر کون ہو رہا ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. میں یہ کہوں گا کہ یہ وہ معاملات ہیں کہ جہاں کانفیڈینشیلٹی ہونی چاہیے, جیسے اگر آپ سپریم کورٹ میں بھی جائیں, پارلیمنٹ بھی جائیں, کچھ چیزیں ان کیمرہ ہو جاتی ہیں, ان کیمرہ بتاتے ہیں بہت سی باتیں جو عام نہیں بتائی جا سکتی. اس لیے اگر فوج کے بھی کچھ ایسے مسائل ہیں جو حل طلب ہیں تو وہ ان کیمرہ ہونے چاہیے, وہ بیانات اور ٹویٹس کے ذریعے نہیں ہونے چاہیے. سر تو پھر آپ دونوں ادارے پریس کانفرنسز کرنا اور پریس ریلیزز نکالنا چھوڑ دیں.
نہیں میں تو کوئی پریس کانفرنس نہیں کر رہا. میں آپ کی اپنی بات تو نہیں کر رہی نا, ظاہر سی بات ہے سیاسی طور پہ آپ کو کہہ رہی ہوں, روز نہیں کرتے آپ. یہاں دیکھیے نا, یہاں اب تو چیف جسٹس صاحب نے الحمدللہ کے نوٹس لے لیا. جب عمران خان صاحب کا کیس ہے, میں جب کیسز چل رہے تھے میں بار بار آپ دوستوں کے ٹاک شوز میں بھی کہہ رہا تھا کہ بھائی سپریم کورٹ کی طرف سے پابندی لگ جانی چاہیے کہ جو چیز سب جوڈس ہے اس پر مت بات کریں. اب آ گیا, میرا خیال ہے یہ اچھا ہوا ہے. کہاں لگی ہے پابندی؟ ہم ترقی پذیر قوم ہے. بس دو جملے اور, ہمارے ہاں بہت سی کنٹراڈکشنز ہیں, ہمارے ادارے ٹوٹتے پھوٹتے رہے ہیں. سر ایک سیکنڈ رک جائے گا, یہ جو ابھی علی انہوں نے جو بات, جی پلیز سر ایک سیکنڈ. ہاں علی انہوں نے ابھی جو 2-4 مثالیں دی ہیں, کارگل آل دیٹ, یہ وہ تو آپ جی اب مجھے سن پا رہی ہیں؟ میں سن پا رہی ہوں بالکل. میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں وہ صدیق صاحب ہسٹری میں گئے ہیں, میں ہمارے سینئر میں ان کو نہیں ریفیوٹ کرتا. اس بات میں بالکل ان کے وزن ہے کہ جب پاکستان 2 لخت ہوا اس سے پہلے بہت بڑی ڈکٹیٹرشپ گزری تھی, تو ڈکٹیٹرشپ نے بھی پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں دیا. لیکن میں یہ درخواست کروں گا کہ ڈکٹیٹر میں اور فوج میں فرق کیجئے. فوج ایک ڈسپلن ادارہ ہے, اگر اس کا سربراہ ڈکٹیٹر بن جائے گا تو پھر بھی ان کو ماننا پڑے گا. تو ایک ڈکٹیٹر کا گن فوج پہ نہ ڈالا جائے. ایک بات یہ, کیونکہ یہ فوج ہم سب کی فوج ہے. میں ایک چیز آپ کو بتا دوں, پاکستان کو 3-4 چیزوں نے اکٹھا کیے رکھا ہے. سب سے پہلے ہمارے کلمہ طیبہ نے, ہمارے ایمان نے, ہمارے آئین نے, اور فوج کا اس میں بہت بڑا رول ہے. ویسٹ کو آپ کی فوج کھٹکتی ہے, آپ کا جو ہے ایٹمی ٹیکنالوجی کھٹکتی ہے, آپ کا 2 قومی نظریہ کھٹکتا ہے, آپ کا مسلمان ہونا کھٹکتا ہے. یہ پاکستان کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بننا کھٹکتا ہے, اور اس پہ ہم تینوں جو ہیں ہم سب انشاءاللہ اس پہ خون دینے کے لیے تیار ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم جو ہیں جتنے بھی ہم پولیٹیشنز ہیں, ہم دیکھیں میں بات ختم کرتا ہوں. ایک آخری بات کہ ہم اپنی فوج کا دیکھیں, کوئی فوج جس طرح صدیق بھائی نہیں ہوا, میں ایگری کرتا ہوں اس سے, کوئی فوج اپنی عوام کے بغیر نہیں لڑ سکتی. ہم اپنے فوج کے سامنے اس طرح کھڑے ہوں کہ فوج بیہائنڈ دا سینز کام کرتی نظر آئے, لیکن ہمارے اندر سے تو فوج پہ جو ہے خنجر زنی نہ ہونا, ہمارے اندر سے تو نہ ہونا. ایک جملہ مجھے بھی ایک بولنے دے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں جیسمین, مجھے دو جملے. فوج پاکستان ہے, ہم پاکستان ہیں. میں آئینی حدود کی بات کرتا ہوں, جو بھی آئینی حدود سے باہر نکلے گا معاملہ خراب ہوگا. میں بتا دوں جو بھی چاہے پی ایم ہاؤس سے بھی کوئی نکلے, اس پہ اگری ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے, آئین کے اندر. بس پھر ہم آئین کے اندر پھر تو بات ہی ختم ہے سر. سب آئین کے اندر. ذوالفقار علی بھٹو شہید کو جب پھانسی ہوئی تو بے نظیر بھٹو نے کبھی بھی فوج کے خلاف نہیں بولا. اس وقت کے جنرلوں کے خلاف جنہوں نے اس عمل میں رہے ہیں, تو فوج ایک سیکرٹ ادارہ ہے, انہیں ہم مانتے ہیں. پاکستان کو جو کٹھا رکھے گا پاکستان کے عوام رکھے گی, کیونکہ اگر مذہب کے حساب سے ہوتا ہے تو بنگلہ دیش نہیں جاتا. ٹھیک ہے سر, وی ہیو ٹو کلوز. سینیٹر صاحب بہت بہت شکریہ, صدیق صاحب آپ کا بھی. علی تھینک یو فار جوائننگ می, اپنا خیال رکھیے گا, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.